नहीं है कोई दुनिया में और हमारा या रसूल अल्लाह, हमारा या रसूल अल्लाह। हाथों को बुलंद करके कहिए, नहीं है कोई दुनिया में हमारा या रसूल अल्लाह, हमारा या रसूल अल्लाह। बड़ी मेहरबानी, ऐसे महफिल को डिस्टर्ब ना करें, मैं कुछ सुनाने के लिए आया हूँ, बाद में कर लीजिएगा, बड़ी मेहरबानी आपकी। नहीं है कोई दुनिया में हमारा या रसूल अल्लाह, हमारा या रसूल अल्लाह। नहीं है कोई दुनिया में हमारा या रसूल अल्लाह, हमें तो आप ही का खूबसूरत पढ़ रहे हैं यार। आपको पहले भी कहा कि 2 मिनट है, जो देखो सारी महफिल खराब काम कर रहे, अब नहीं करना। नहीं है कोई दुनिया में हमारा या रसूल अल्लाह, हमें तो आप ही का है सहारा या रसूल ਸੱਤ ਅੱਖਾਂ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਹੌਲਾ ਤੇਰੇ ਕਰਮ ਸਾਈਆਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਖ ਕੀਤਾ, ਤੂੰ ਤੇ ਲੱਖ ਕੀਤਾ ਪਰ ਮੈਂ ਲੱਖ ਹੋ ਕੇ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਕੱਖ ਕੀਤਾ। ਇਹ ਵੱਡਿਆਂ ਜਿਗਰਿਆਂ ਵਾਲਿਆਂ ਫੇਰ ਵੀ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਕਰਮ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਵੱਖ ਕੀਤਾ। नजर आता नहीं कोई किनारा या रसूल अल्लाह, किनारा या ला। नजर आता नहीं कोई किनारा या रसूल अल्लाह, किनारा या रसूल अल्लाह। नजर साहब की रुबाई मेरे ज़हन में आ गई है, मैं पढ़ने लगा। सवाल कीजिए। हाँ, सीने जिन्ना दे दर्दा तो हैन खाली, दिला ऐसे बेदर्दा तो वख हो जा। सीने जिन्ना दे दर्दा तो हैन खाली, दिला ऐसे बेदर्दा तो वख हो जा। खुली रवे जो आका दी तांग अंदर, एहो जई जहान ते अख हो जा। गले
فقط اعمال کے بدلے نہ جائے گا کوئی جنت فقط اعمال کے بدلے نہ جائے گا کوئی جنت نہ ہوگا آپ کا جب تک اشارہ رسول اللہ اشارہ یا رسول اللہ نہ ہوگا آپ کا جب تک اشارہ فقط اعمال کے بدلے نہ جائے گا کوئی جنت نہ ہوگا آپ کا جب تک اشارہ پیغمبر کی تو دوزخ کیسی پھر سرے حشر یہ رحمت کا لبادہ کیا ہے میرے اعمال نہ تولو اے فرشتو ٹھہرو پہلے دیکھو میرے آقا کا ارادہ کیا ہے نہ ہوگا آپ کا جب تک اشارہ یا سبحان اللہ کی نعت پڑھنے کی محبت سے میرے ساتھ مل کے گئی ہے نہ ہوگا آپ کا جب تک اشارہ یا یہ بھی یاد رکھی روز حشر دے رو حشر اس کی دلیل کیا ہے ابلا نما صاحب یہ بھی یاد رکھی روز حشر دے رو ہونا اویو جو میرے حضور چونا یہ بھی یاد رکھی روز حشر دینو ہونا اویو جو میرے حضور چوڑا چوڑا ہر ایک نے میرے حضور تائی کسے ہو نیرے کسے دور چوڑا دور دور رہنا تیرے مر گیا نے اسا ہو نیرے جگہ ملنی ہے اور سجن حکم خدا دے چلنا ہے اور مرضی میرے حضور دی چلنی ہے نہ ہوگا ہوگا آپ کا جب تک اشارہ یا رسول اللہ اشارہ یا تسوائزہ کی تو شرعہ رکھنے شرعہ نال فقیران دے رہی ہوئیے دسوائزہ کی تو شرعہ رکھنے شرعہ نال فقیران دے رہی ہوئیے تیری شرعہ دی کل بھی ٹھیک وائز سانو یار منار بھی پئی ہوئیے تو زخدار حرام ہے مومنہ دے ایتے کل قرآن نے کہی ہوئیے عربیق اصادیہ پخشی شادی ذمہ داری حضور نے لئی ہوئیے نہ ہوگا سے مجھے کچھ پلا کے چھوڑ دیا اہل علم حضرات کی نظر یہ کہتا ہے نگاہ ہی سے مجھے کچھ پلا کے چھوڑ دیا خودی کے پتلے کو بے خود بنا کے چھوڑ دیا نہ اٹھ سکے گا قیامت تک خدا کی قسم کہ جس کو تو نے نظر سے گرا کے چھوڑ دیا فرشتے لے کے جہنم کو جا رہے تھے مجھے حضور نے مجھے ان سے چھڑا کے چھوڑ دیا نہ ہوگا رسول اللہ
کن حضرات نے سرکار کے روضہ اقدس کی زیارت کی ہے، ان کی نظر بالخصوص یہ شعر، اور بالعموم سب کے لیے اللہ تعالیٰ سب کو توفیق عطا فرمائے، بار بار مدینہ پاک میں جانا نصیب ہو۔ شعر سماعت کیجیے اور اپنے ایمان کو تازہ کیجیے۔ سرکار کی بارگاہ میں ایک دعائیہ بات ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں التجا ہے، سماعت کیجیے اور اپنے ایمان کو تازہ کیجیے۔ نہ ہوگا دل میرا ترستی ہے، میری آنکھیں تڑپتا ہے، یہ دل میرا ترستی ہے، میری آنکھیں بلا لو پھر مدینے میں دوبارہ یا رسول۔ جے کر ہووے قسمت چنگی تائیں بخرے پائے جاندے نے، خوشبختاں نوں محبوباں دے دیدار کرائے جاندے۔ ایک بار فرشتہ جو آوے مڑ واری اس دی نہیں آنی،